अस्सलामु अलैकुम, क्या हाल है? होप ठीक होंगे, खैर से होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। मुज़दलिफ़ा के मैदान में हमने रात गुजार ली थी, फिर फजर की नमाज़ पढ़ी। अब फजर पढ़ने के बाद थोड़ी देर के बाद वहाँ से निकल रहे हैं। अच्छा, मुज़दलिफ़ा के मैदान में होता क्या है कि कोई टेंट वगैरह नहीं होता, तो बस का सिस्टम इतना अच्छा नहीं होता है, क्योंकि पूरे लोग खड़े हैं यहाँ पर और सब बस का वेट कर रहे होते। तो हमारा थोड़ा सा एक्सपीरियंस था ना, तो मेरे शौहर ने मुझसे मैप में देखा और पूछा कि देखो अपना जो टेंट है ना यहाँ से 40-45 मिनट की वॉक पर है, तो हम क्या करते हैं, चल लेते हैं। मैंने कहा चलो भाई, चलने से हज में जाए तो पीछे नहीं हटना चाहिए। तो क्योंकि मालूम है बस तो आनी नहीं है जल्दी, तो हमने फिर वॉकिंग शुरू कर दी। और हम ही नहीं, अक्सर रास्ते पर लोग चल ही रहे थे, यानी उनको भी आइडिया था कि बस का आना टाइम टेकिंग वाला काम होगा, तो चल के जितनी जल्दी आप अपने टेंट मीना में पहुंच सकते हैं, बस के साथ नहीं पहुंच सकते। सो माशाल्लाह हम 40-45 मिनट में पहुंच गए हैं, और जब तक कि कोई भी टेंट में से बस वगैरह नहीं आई थी। यहाँ तक कि 2-3 घंटे के बाद कोई एक आध बस दिखी है कि वो आ चुकी है टेंट में। अच्छा, आज 10 तारीख है, मतलब ईद का दिन है, तो ईद के दिन इन लोगों ने ना कीमा और पाव दिया था, तो इतनी खुशी हुई देख के कि अल्लाह तेरा बहुत शुक्र है, क्योंकि अरफा के दिन आपने देखा कि कुछ भी खाना नहीं मिला था, तो ये खाने के बाद हम आराम से सो गए थोड़ी देर। फिर 10 बजे उठ गए हैं। आज रमी जिमार करने जाना है, यानी शैतान को कंकर मारने जाना है। तो मैं यहाँ पर अपने कंकर चेक कर रही थी जो मुज़दलिफ़ा से लिए थे, धो धुला के मैंने ये थैली में रख दिया था, अब साथ में इसको लेके चलना है। तो हाजी ईद का दिन इस तरीके से गुजार रहा होता है कि वो मुज़दलिफ़ा के मैदान से मिना में आया है। अब मिना से है ना, हमने कुछ 10:30 बजे चलना शुरू किया है रमी जिमार जाने के लिए। और आप यकीन माने किस कदर धूप थी कि इंसान के लिए उसमें चलना बहुत मुश्किल वाला काम है, लेकिन हर हाजी को पता होता है कि उसने चलना भी है, और वेदर का भी सबको ही पता था कि भाई गर्मी ज़्यादा है, तो सब अपने अपने दिल की खुशी से ही आ रहे होते हैं। तो ये हमने चलना शुरू किया ना, ये पूरा रास्ता बनाया गया है, अलग अलग फ्लोर दिए गए हैं शैतान को कंकरी मारने के लिए। तो हमारी तरफ से, यानी हमारे टेंट की तरफ से जो नज़दीक बोले जाए, तो ये नज़दीक भी कम अज़ कम, यानी जाने का रास्ता बताया जा रहा था 2.5 किलोमीटर, यानी 2.5 किलोमीटर जाते वक्त, और फिर शैतान को कंकरी मार के आते वक्त टेंट की तरफ 2.5 किलोमीटर, और बीच की वॉकिंग तो अलग। तो 5 से 6 किलोमीटर तो सिर्फ शैतान को कंकरी मारने के लिए फ़िलहाल चलना है। और बोला जा रहा था पानी का इंतज़ाम नहीं है रमी जिमार करने के लिए, तो यहाँ तो देखिए हमको तो हर जगह ये छोटे छोटे पानी के नल लगे हुए लिखे, और ठंडे पानी, और पूरे रास्ते में भी पानी है ना, पुलिस छिड़क के जा रही थी ठंडा पानी की, जिससे थोड़ी राहत मिल जाए, थोड़ा सुकून मिल जाए। लेकिन गर्मी का लेवल ही था इतना हाई, तो वो कोई क्या कर सकता है। तो पुलिस अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, गवर्नमेंट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा रही थी, और कुछ हमारी भी होती है, यानी हमारे लिए भी ज़रूरी था कि हम पानी को साथ में ले लेकर चले, हमारे लिए ज़रूरी था हम छतरी का इस्तेमाल करें, हमारे लिए ज़रूरी था। अभी जैसे हम निकले हैं 11 बजे का टाइम कैसा होता है, पूरा धूप का टाइम होता है, तो हम निकल गए इतने धूप में। लेकिन फिर हम क्या करते, अगर हमको पता है भाई गर्मी हमसे सहन नहीं होगी, तो हमको थोड़े ठंडक में निकलना चाहिए था, 4 बजे का टाइम हम यूज़ करते। लेकिन फिर बोले ना, कुछ गलती अपनी भी इंसान की खुद की होती है, जो उसने एहतियातें नहीं की है, उसकी वजह से फिर उसको परेशानी हुई है। देखिए इस तरीके से दीवार बना दी गई है, लेकिन आज इसको भी नहीं मारना था, मीडियम वाले को भी नहीं, सबसे बड़े शैतान को मारना था। तो बस सारे के सारे उस तरफ जा रहे थे, और माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खाली हमको मिला है, कोई इतना रश नहीं मिला, बहुत ईजिली हमने मारा है, क्योंकि धूप का टाइम था। बहुत सारे माशाल्लाह एहतियात करने वालों ने एहतियात की भी है, हमने क्यों नहीं की, हम इतनी जल्दी क्यों चले गए। उसका एक रीज़न था कि हमने यहाँ से कंकरी मार के हमने सीधा मक्का की तरफ जाना था तवाफ़ ज़ियारत करने के लिए। मैंने बताया था कि अगर कोई शरई मसला हो तो जितनी जल्दी हो सके आप तवाफ़ ज़ियारत कर लो, तो बस मेरा थोड़ा मसला था, इसलिए हम जल्दी निकल गए हैं, और फिर यहाँ पर रमी जिमार कर लिया। अब जा रहे हैं मक्का की तरफ। फिर यहाँ से जो हमने चलना शुरू किया था ना, तो मक्का जाने के लिए टैक्सी के लिए हमने कम से कम 1.5 से घंटा ऊपर से चला होगा, क्योंकि टैक्सी नहीं है, रास्ते पूरे बंद है। लोग बोल रहे थे रास्ते बंद करके रख दिए है, चला रहे, हैरानी करा रहे। भाई तो इतनी पब्लिक को मैनेज करने के लिए रास्ते बंद करने ही पड़ेंगे। हमारे यहाँ एक ईद की नमाज होती है, तो क्या रास्ते बंद नहीं होते? और कितनी पब्लिक होती है ईद की नमाज में, तो यहाँ तो पूरा का पूरा मजमुआ जमा है, तो रास्ते को बंद करना उनकी मजबूरी है, कोई शौकिया थोड़ी बंद करेंगे। तो बहरहाल, और हम खुद चलने वालों में तो अगर ऐसी शिकायत करनी होती तो हम बोलते क्यों रास्ते बंद कर दिए हुए हैं, पर पता है कि भाई वो लोगों को मैनेज करने के लिए बंद कर दिए गए हैं। तो हम फिर 1.5 घंटे के बाद कुछ टैक्सी मिली है। अच्छा, यहाँ एक बात बता दूं कि अगर आपको
کوئی سخت مجبوری نہیں ہو تو پہلے دن آپ کبھی بھی طواف زیارت کرنے نہ جائیں مینا سے، کیونکہ ٹیکسی کے پرائسز بھی بہت زیادہ آئے تھے. آپ سمجھ لیں کہ 1500 ریال یعنی $500 کے قریب، تو بہت زیادہ ہائی ریٹ چل رہا تھا. ہاں مجبوری ہو اور پھر آپ کو جانا ہو تو جائے، ورنہ پھر آپ کا جو ٹور سیکنڈ ڈے آپ کو لے کے جائے گا نا، اس میں ہی آپ طواف زیارت کریں. اپنے خرچے پر پہلے دن جانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بہرحال ہم نے بتایا کہ ہم کو شرعی مسئلے کی وجہ سے ہم نے کو آنا پڑا. یہاں ہم آئے ہیں ماشاءاللہ، اور آج عید کا دن ہے نا، تو سب کو نارمل کپڑے میں آنے دیا گیا، ورنہ مرد حضرات کے لیے بالکل الاؤڈ نہیں ہے مطاف میں نارمل کپڑے میں آنا، ان کے لیے احرام ضروری ہوتا ہے. پر آج ماشاءاللہ سے سب عید کے دن کے کپڑے بھی عرب لوگ پہن کر آئے تھے، تو مطاف میں جانے دیا جا رہا تھا. اور سعی کرنے میں اتنا رش تھا کہ سمجھ سے باہر ہو گئے کہ اتنے لوگ کے کیسے مینج ہوگا. لیکن ماشاءاللہ کوئی پرابلم نہیں ہوتی ہے، کوئی بھگدوڑ نہیں مچتی ہے، کوئی ایک دوسرے کے اوپر نہیں، ایسا ہی لگتا ہے ابھی کوئی گر جائے گا اور سارے گر جائیں گے. پر الحمدللہ بہت اچھے سے مینج کر لیا جاتا ہے، اور بہت اچھے سے ہماری سعی بھی ہو گئی. اچھا پھر طواف اور سعی کرنے کے بعد ہم کو مغرب ہو گئی تھی، تو مغرب ہو گئی. اب ہم نے پھر کھانے کے لیے سوچا کہ اب کیا کھائے. اب کھانا یاد آیا، یعنی جو صبح 7 بجے ناشتہ کیا تھا قیمہ پاؤں، اس کے بعد مغرب کے بعد 7 بجے اب ہم کو کھانے کا خیال آیا کہ بھئی کھانا کھا لیتے ہیں. تو عید کے حساب سے پھر ہم نے بریانی آرڈر کی ہے اور تھوڑے فرائز وغیرہ آرڈر کیے. اچھا جو مینا کا جو ٹینٹ تھا نا، وہاں پر ماشاءاللہ حاجیوں کے لیے عید کا انتظام کیا گیا تھا. تھوڑی پارٹی واٹی تھی، بتا رہے تھے ہمارے دوسرے ساتھی جو وہاں تھے. ہم ہی صرف آ گئے تھے یہاں پر، تو وہاں پر کیک اور یہ اور وہ سب تھا. لیکن بہرحال ہمارے نصیب میں نہیں تھا، ہم نے یہاں پر اپنی خود کی عید منا لی. یہاں پر تھوڑی آئس کریم بھی ایک آدھ لے لی، اور بس اب حلق کر آئیں گے. اور پھر حال یہ ہو گیا تھا کہ ہم واپس ٹینٹ کی طرف جانے والے تھے مینا کی، لیکن میں نے بتایا ٹیکسی کے پرائسز اتنے زیادہ ہائی تھے کہ آپ جا نہیں سکتے. اور پھر وہ جو ٹیکسیاں جو حرم کے پاس ہے نا، وہ سب بند تھی. تو اب ہم کو جو جانا تھا ہوٹل، وہی واپس سے ڈھلان چڑھ کے گئے ہیں. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ صبح سے جو چلے جا رہے ہیں، پھر وہ ڈھلان کا چڑھنا، تو اب پیروں میں بھی بالکل طاقت نہیں رہی کہ ہل بھی پائیں گے. تو ایسا ہی لگ رہا تھا کہ بھئی اب یہ پیر چلنے جیسے ہے ہی نہیں. لیکن اللہ کا بڑا کرم ہوا کہ دوسرے دن اللہ پھر طاقت دے دیتا ہے چلنے کی. پھر آج 11 تاریخ تھی، تو ہم نے سوچا بھئی عید ہے، عید کے کپڑے تو نوے کچھ پہنے نہیں ہے، کیونکہ پھر سے ربیع جمار کرنے جانا ہے. تو بہت من تھا، میں نے آپ نے دیکھا بھی تھا کہ وائٹ کلر کا ڈریس لایا بھی تھا، لیکن اس گرمی میں وہ ڈریس پہننے کی بالکل طاقت نہیں تھی، تو کاٹن کا سیدھا سادہ پہن لیا ہے. اور پھر یہاں پر دوپہر کا کھانا کھانے یہ کوئی سیخ کباب اور بوٹی ووٹی لے لیا ہے، تھوڑے فرائیڈ چکن لے لیا ہے. بس یہ کھا پی کے اب ہم جانے والے ہیں رمیع جمار کرنے کے لیے. بچوں سے ویڈیو کال پہ بات کی کہ بیٹا عید مبارک. بچوں کتنی یاد آ رہی تھی. میں تھوڑا سا حنانہ کے ویڈیو شیئر کرتی ہوں. مبارک سکا سکا عید مبارک، پیارے ممی پیارے پپی عید مبارک. ہم بس کا ویٹ کر رہے تھے رمیع جمار کے لیے جانے کے لیے، لیکن پھر ایک دم سے سب بولنے لگی بارش ہو رہی ہے. تو ہم نے نکلا اور دیکھا تو ماشاءاللہ سے اللہ کی رحمت بڑی برس رہی تھی. آپ نے دیکھا ہوگا نیوز وغیرہ میں بھی کہ عید کے دوسرے دن اچھی بارش ہو رہی تھی. اچھا سیکنڈ ڈے ہے نا، گرمی کی وجہ سے گورنمنٹ کی طرف سے پابندی تھی کہ کوئی بھی دھوپ کے ٹائم پہ نہیں جائے گا رمیع جمار کرنے کے لیے، کیونکہ میں نے بتایا کہ 5 کلومیٹر تو صرف اس کو جانے آنے کے لیے لگتے ہی لگتے ہیں. تو ہم مغرب کے ٹائم پر پہنچے تھے اپنے مینا کے ٹینٹ میں، اور پھر وہاں ہم نے رات کا کھانا کھا لیا. اب 10 بجے کے ٹائم پر ہم نکلے ہیں رمیع جمار، دوسرے دن کی شیطان کو کنکری مارنے کے لیے. آج میں نے عید کے حساب سے گھڑی بھی پہنی تھی کہ چیک کروں کہ کتنا کلومیٹر چل بھی لیے ہے. تو میرے خیال سے ہم 8 سے لے کے 10 کلومیٹر آج کے دن چلے ہیں، یعنی صرف رمیع جمار کرنے کے لیے. تو آپ سوچے کہ جو عید کا دن تھا 10 تاریخ، اس میں ہم کتنا چلے ہوئے ہیں. اور ماشاءاللہ آج بھی ہم کو خالی ملا ہے، ورنہ یہاں پر بڑا رش ہوتا ہے. لیکن اللہ کا بڑا کرم رہا ہمارے ساتھ میں کہ ہم یہاں پہنچے ہیں. تو آپ دیکھیں کتنی ایزیلی ہم نے شیطان کو کنکر مارے ہیں. دیکھیں آپ کلاک ٹاور سامنے ہی دکھ رہا ہے، یہاں قبلہ ہے اور یہاں جمرات. اس طرف سے سائڈ سے مارنا اچھا رہتا ہے. اور یہ ہمارا کلاک ٹاور، یہاں کھڑے رہ کے دعا دونوں جمرات کے بیچ میں سنت ہے. پھر بس تسبیحات پڑھتے ہوئے اللہ اکبر کہتے واپسی کا راستہ ہم نے سفر طے کیا ہے. ٹینٹ کی طرف جا رہے ہیں، اور یہ جو نظارے ہوتے اتنے اچھے دکھ رہے ہوتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو ہر حاجی کو یقین ہوتا ہے کہ جو اتنا چل رہا ہے اس کے ایک ایک قدم پر اس کو بڑا ثواب ملا ہے. اس یقین کے ساتھ وہ چلنا آسان اللہ پاک کر دیتے، ورنہ انسان کے پاس تو کوئی طاقت نہیں ہے کہ اتنا چل سکے. وہ ڈیلی تو چل ہی نہیں سکتا اتنا، تو یہ 3 دنوں میں تو کیسے اللہ ہمت طاقت دیتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ کتنے سارے لوگ چلے ہیں. ایک نہیں دو نہیں، یہاں لاکھوں کی بات ہے، اتنے لاکھ لوگ چلے ہیں. تو الحمدللہ تیسرے دن بھی ہم نے یہ رمیع جمار کرنے آئے ہیں. ہم نے رمیع جمار کر لیا، شیطان کو کنکری مار لیا. اب ہم جا رہے ہیں اپنی ہوٹل کی طرف. الحمدللہ ہمارا حج مکمل ہو چکا. جتنے حج کے فرائض تھے، واجبات تھے، وہ ادا ہو گئے ہیں. اب اللہ سے بس یہی دعا ہے کہ اللہ سارے حاجیوں کے حج کو مقبول فرمائے، مبرور فرمائے، ان کے گناہوں کو بخش دے. اور جو دعا
دعا حاجیوں نے مانگی ہے جائز امت کے لیے وہ ساری امت کے حق میں قبول فرما لے.